Dear students, class 9th, N1, P1, girls and boys, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है कहानी नंबर 13 जो कि खाकी की कहानी होगी। और बच्चों साथ में हम करेंगे अमशाक गज़ल नंबर 3 और 4 की। बच्चों आज है 22 जुलाई 2020। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों हमारी 12 कहानियाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आगे हैं खाके की कहानियाँ, ठीक है। इसमें उन्होंने एक खाका दिया होता है जिसको मद्देनज़र रखकर आप लोगों ने एक कहानी तरतीब देनी है। तो बच्चों ये कहानी नंबर 1 है खाके की, और वैसे ये 13 बनती है कहानी नंबर। तो आइए पढ़ते हैं कहानी कौवे का इंतकाम। दरख्त के एक तने पर कौवों ने अपना घोंसला बना रखा था। कौवा अपने ख़ानदान के साथ हंसी खुशी अमन सुकून के साथ ज़िंदगी बसर कर रहा था। सुबह होते ही वो रिज़्क़ की तलाश में निकल पड़ता और शाम को वापस अपने बीवी बच्चों में आ जाता। कहते हैं जब मुसीबत आनी हो तो बता कर नहीं आती। ऐसे ही कौवे के साथ वाक़या हुआ। कौवा हस्बे मामूल अपनी मादा के साथ रोज़ी की तलाश में निकला, जबकि घोंसले में कौवे के 2 बच्चे मौजूद थे जो अभी इतने छोटे थे कि उड़ भी नहीं सकते थे। कौवे की गैर मौजूदगी में एक सांप फनकारता हुआ दरख्त पर चढ़ गया और कौवे के बच्चों को खा गया और घोंसले को तोड़ फोड़ कर रख दिया। सांप का बिल दरख्त के करीब ही था। शाम को जब कौवा वापस आया तो अपने बच्चों की मौत का बड़ा दुख हुआ। वो समझ गया ये सारी कारस्तानी सांप की है। मादा कौवे से कहने लगी कि हम ये दरख्त ही छोड़ देते हैं, क्योंकि सांप का मुकाबला करना हमारे बस की बात नहीं है। कौवा इसकी बात न माना, बल्कि वो इंतकाम लेने की तरकीब सोचने लगा। कौवा हर सूरत में सांप से बदला लेना चाहता था। दूसरे दिन सुबह को ही कौवा बगैर बताए चला गया। इधर उधर उड़ते हुए शाही महल पर नज़र पड़ी तो कौवा महल की मंडेर पर आकर बैठ गया। अचानक कौवे की नज़र खूंटी पे लटके हुए हार पर पड़ी। मोतियों का कीमती हार था। कौवे ने हार पंजों में उठाया और शोर मचाकर प्यादों को अपनी तरफ मतवज्जो किया। प्यादों ने कौवे को हार लेकर उड़ते हुए देखा तो पीछे दौड़े। कौवा उड़ते उड़ते अपने दरख्त पर पहुंच गया। इधर सांप अपनी मस्ती में बैठा झूम रहा था। प्यादे हार की तलाश में इस दरख्त के पास पहुंचे तो कौवे ने मंसूबे के मुताबिक हार सांप के आगे डाल दिया। सांप हार देखकर खुश हो गया और कब्जा जमाकर बैठ गया। प्यादों ने हार के पास खतरनाक सांप देखा तो लाठियां लेकर पल पड़े और लम्हों में सांप का खात्मा कर दिया और हार लेकर चले गए। इस तरह कौवे ने अपनी अक्लमंदी के सबब सांप से इंतकाम ले लिया। बच्चों इस कहानी का अखलाकी सबक है कौवे का इंतकाम, या जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो अगर वो देते हैं कहानी आपको लिखने के लिए कि कहानी लिखें जिसका अखलाकी सबक हो, जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो आप लोगों ने ये कहानी लिखनी है। बच्चों कहानी बोर्ड में 5 नंबर की आनी है, तो आप लोगों ने लाजमी तौर पर इसे याद कर लेना है और लिखना है। कुछ बच्चे इस तरह करते हैं कि अखलाकी सबक याद नहीं करते। अगर वो अखलाकी सबक देकर कहानी पूछते हैं तो फिर उन्हें पता नहीं चलता कि कौन सी कहानी है। बच्चों हमारा अगला टॉपिक है गज़ल नंबर 3 की एक्सरसाइज। तो आइए हम करते हैं गज़ल नंबर 3 जो कि है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब की गज़ल। वो पढ़ते हैं और बाद में उसकी एक्सरसाइज हल करते हैं। बच्चों सफ़ा नंबर 136 है।
غزل نمبر 3 ہے، شاعر کا نام ہے مرزا اسد اللہ خان غالب۔ دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے۔ میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے۔ ہم کو ان سے وفا کی ہے امید، جو نہیں جانتے وفا کیا ہے۔ ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، اور درویش کی صدا کیا ہے۔ جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے۔ میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔ بچوں یہ غزل لی گئی ہے دیوان غالب سے، اور تقریباً ان کے دیوان اردو میں 127 کے لگ بھگ غزلیں ہیں، اور ساری کی ساری بہت اچھی اور معروف غزلیں ہیں۔ بچوں پہلا شعر جو ہے، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے، یہ مطلع ہے۔ اور آخری شعر، میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے، یہ مقطع ہے۔ تو آئیے ہم کرتے ہیں اس کی مشق سالو۔ غالب کی غزل کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ لوگوں نے جوابات دینے ہیں بچوں۔ پہلا سوال ہے، شاعر کو کن سے وفا کی امید ہے؟ غالب کہتے ہیں کہ مجھے ان سے وفا کی امید ہے جو نہیں جانتے وفا کیا ہے۔ رپیٹ کروں گی، غالب کہتے ہیں کہ مجھے ان سے وفا کی امید ہے جو نہیں جانتے کہ وفا کیا ہے۔ شاعر نے کسے نادان کہا ہے؟ بچوں اس کا جواب ہے، شاعر نے دل کے لیے نادان کا لفظ استعمال کیا ہے۔ کون مشتاق ہے اور کون بیزار؟ بچوں شاعر کہتے ہیں کہ وہ محبوب سے ملنے کا مشتاق ہے، جبکہ اس کا محبوب اس سے بیزار ہے۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاعر مشتاق ہے اور محبوب بیزار ہے۔ درویش کے لب پر کیا صدا ہے؟ بچوں درویش کے لب پر صدا ہے، دوسروں کے ساتھ بھلا کر تیرا بھی بھلا ہوگا۔ بچوں اگلا سوال ہے، غالب نے مقطع میں محبوب کو اپنی کیا قیمت بتائی ہے؟ بچے اس کا جواب ہے کہ غالب نے کہا ہے کہ میری کوئی قیمت نہیں۔ مختصر سوالات آپ حل کر چکے ہیں، یاد رہے کہ آپ لوگوں نے ان سوالات کے جواب غزل کو مد نظر رکھ کر دینے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ ویسے اپنے پاس سے کوئی جواب دے دیں گے تو وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ ہاں الفاظ آپ کے اپنے ہو سکتے ہیں لیکن جواب آپ کا اپنا نہیں ہو سکتا۔ بچوں سوال نمبر 2 ہے، درج ذیل کے معنی لکھیں اور جملوں میں استعمال کریں۔ ہم معنی کریں گے، دل ناداں ناسمجھ دل، مشتاق شوق رکھنے والا، بیزار اکتایا ہوا، ماجرا معاملہ واقعہ، مدعا مقصد، ٹھیک ہے؟ یہاں مراد ہے دل کی بات، صدا آواز۔ بچوں رپیٹ کروں گی، دل ناداں ناسمجھ دل، مشتاق شوق رکھنے والا، مضطرب بھی کہہ سکتے ہیں آپ، بیزار اکتایا ہوا، ماجرا واقعہ معاملہ، مدعا مقصد یا دل کی آواز، صدا آواز۔ بچہ سوال نمبر 3 ہے، اس غزل کے دوسرے شعر میں مشتاق اور بیزار کے الفاظ آئے، یعنی شعر نمبر 2 تھا، ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، ٹھیک ہے؟ تو بچوں انہوں نے یہ پوچھا، یہ معنوی اعتبار سے ایک دوسرے کی ضد ہے، ضد مطلب متضاد ہے، ایسے الفاظ متضاد کہلاتے ہیں۔ درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھے، نادان دانا، نادان دانا، دن رات، نیکی بدی، موت زندگی، آزاد غلام۔ بچہ رپیٹ کروں گی، نادان دانا، دن رات، نیکی بدی، موت زندگی، آزاد غلام۔
بچوں سوال نمبر 4 نہیں ہم کریں گے، سوال نمبر 5 ہے، اس غزل میں جو قافیے آئے ہیں وہ بتانے ہیں آپ لوگوں نے۔ تو بچوں قافیے ردیف سے پہلے استعمال ہونے والے ہیں، تو ردیف اس غزل میں ہے کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہے سے پہلے جو لفظ آئے ہیں پہلے شعر میں دونوں مصروں میں اور باقی اشعار میں دوسرے مصرے میں آئیں گے، ٹھیک ہے؟ ہوا، دوا، ماجرا، مدعا، وفا، صدا، دعا، برا، ٹھیک ہے؟ یہ والے قافیے اس میں استعمال ہوئے ہیں۔ بچوں اگلا سوال ہے، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ بچوں درد کے ساتھ دوا، مشتاق کے ساتھ بیزار، منہ کے ساتھ زبان، درویش کے ساتھ صدا، جان کے ساتھ نثار، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ لوگوں نے کالم ملا لینا ہے۔ سوال نمبر 6 تھا۔